صدارت سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے داخلہ کا اجلاس ہوا ہے. اجلاس میں اے این ایف حکام نے بریفنگ میں بتایا ہے کہ ایئرپورٹ پر ایسے راستے ہیں کہ وہاں سے صرف منشیات نہیں اسلحہ بھی اندر جا سکتا ہے. مزید تفصیلات جانتے ہیں اس حوالے سے نمائندہ جاگ حمید سومرو سے. جی حمید اپڈیٹ کیجیے گا. جی میں حمید لنگرا بات کر رہا ہوں. جی جی حمید لنگرا آگاہ کیجیے گا. جی آج سینیٹ کی قائمہ کمیٹی برائے داخلہ کا اجلاس سینیٹر رحمان ملک کی زیر صدارت ہوا اور اجلاس میں نئے وفاقی وزیر برائے انسداد منشیات ہیں انہوں نے شکایت کی کہ جو ابھی تک انہیں وزارت کا نہ آفس ملا ہے نہ سیکٹری ملا ہے, جس پر وزیر داخلہ رحمان ملک کا یہ کہنا تھا کہ جلد از جلد نئے وزیر کو جو ہے آفس اور متعلقہ چیزیں دیے جائیں. اس موقع پر صلاح الدین نے کمیٹی کو بتایا کہ ایئرپورٹس پر ایسی جگہ ہیں جہاں پر منشیات جو ہیں وہ بغیر کسی رکاوٹ کے پہنچائی جا سکتی ہیں, ان کو آگے بھی ترسیل کی جا سکتی ہے. رحمان ملک نے اس پر اظہار برمی کیا اور ان کا یہ کہنا تھا کہ اب اداروں کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا تاکہ جو منشیات کا کاروبار ہے اس کو کنٹرول کیا جائے اور اس وجہ حوالے سے جلد از جلد جو ہے وہ حکومت پالیسی میں رتب کرے اور ادارے جو ہے اس پالیسی کو فالو کرتے ہوئے ان کے اس پر. ٹھیک ہے ملک حمید آپ کا بے حد شکریہ. اب آپ کو